بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. پیارے دوستو، امید آپ خیریت سے ہوں گے. آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل سنت حبیب. آج میں آپ کے سامنے ایک اور اللہ رب العزت کے صفاتی نام الباطنوں کے معنی اور اس کے فوائد کو بیان کروں گا. اس سے پہلے آپ سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، اگر آپ ہمارے چینل سنت حبیب پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ اس طرح کی ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف. الباطن، اس کا معنی ہوتا ہے پوشیدہ، چھپا ہوا. اس کے بہت سے فضائل ہیں، چند میں آپ کے سامنے آج کی اس ویڈیو میں بیان کروں گا. نمبر ایک، جو شخص روزانہ 33 مرتبہ یا باطن پڑھے گا انشاءاللہ اس پر باطنی اسرار ظاہر ہونے لگیں گے اور اس کے دل میں اللہ رب العزت کی محبت پیدا ہوگی. نمبر دو، جو شخص دو رکعت نماز ادا کرے اس کے بعد والاول والآخر والظاہر والباطن وهو على كل شيء قدیر 145 مرتبہ پڑھے انشاءاللہ اس کی تمام نیک حاجات. نمبر تین، جو کوئی اس اسم کو 41 مرتبہ پڑھے گا انشاءاللہ اس کا دل نورانی ہو جائے گا. نمبر چار، جو اس اسم کو ہر نماز کے بعد 33 مرتبہ پڑھنے کا معمول بنائے گا اس کو جو دیکھے گا وہ اس سے محبت کرنے لگے گا. نمبر پانچ، جو کسی کو امانت سونپے یا زمین میں دفن کرے وہ کاغذ پر الباطن لکھ کر اس کے ساتھ رکھ دے انشاءاللہ کوئی اس میں خیانت نہیں کر سکے گا. اور نمبر چھے، جو ہر روز 3 بار 1 گھنٹے تک اس کو پڑھے اس کو اللہ رب العزت کی محبت نصیب ہوگی. یہ تھے اللہ رب العزت کے صفاتی نام الباطنوں کے فضائل اور فوائد. بہت ہی مجرب اعمال ہیں، ضرور پڑھیے گا اور اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے گا. جزاک اللہ.